اور خاص کر دشمنوں کا، یہودیوں کا، نصرانیوں کا ٹارگٹ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارکہ ہے، کیونکہ اقبال کے بقول وہ فرماتے ہیں، آب روئے ما زنام مصطفیٰ است، درد لے مسلم مقام مصطفیٰ است. مومنین مسلمانوں کی عزت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے ہے، اور انہی کی وجہ سے ہمیں ایمان ملا، قرآن ملا، خدا سے تعلق ملا ہے، اور اسلام کی روح نبی اکرم کی ذات ہے، ہمارے عبادات کی قبولیت کی ضمانت نبی پاک کا ادب اور محبت ہے. لہذا مومنانہ ہم مومن ہیں، مومن ہونے کی حیثیت سے ہمیں حق بنتا ہے ہم عظمت رسول اور ناموس رسالت کا کے تحفظ کے لیے اپنے جان و مال کی قربانی دے. ہر وقت آپ دیکھتے رہتے ہیں، وقتاً فوقتاً آپ کے پاس رپورٹ آتے رہتے ہیں، یہودی لابی کوشش کر دی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخانہ کھا کے تیار کر دیتے ہیں، اور آج کل بھی ہالینڈ کے اندر چند گستاخ بدبخت لوگوں نے مل کر کے کوشش کی ہے، حضور کے گستاخانہ خاکہ تیار کر رہے ہیں اور ان کے کارٹون تیار کر رہے ہیں. اسی حوالے سے چونکہ ہمارا حق بنتا ہے بحیثیت مومن، بحیثیت غلام رسول، ہمارے آقا مولا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور ان کی عظمت اور ان کے ناموس، ان کی حرمت کے لیے اپنی جان، اپنا مال، سب کچھ قربان ہے، اور اسی حوالے سے آج ہم نے ایک احتجاجی پروگرام رکھا ہے تاکہ ہم بھی اپنا احتجاج درج کریں، سب سے پہلے اپنے آقا کی غلامی کا ثبوت دے دیں، اور دوسرا ہم اپنا پیغام پوری دنیا تک پہنچائیں، اقوام متحدہ تک پہنچائیں، اور خاص کر ہالینڈ کی بے غیرت حکومت تک پہنچائیں جو کھلی چھوڑ دیے ہوئے ہیں ان گستاخوں کو. اس کی وجہ سے پوری دنیا میں امن خراب ہوتا ہے، کیونکہ مسلمان سب کچھ برداشت کر سکتا ہے لیکن نبی کے خلاف کوئی بھی بات، کوئی بھی حرکت برداشت نہیں کر سکتا ہے. یہی لوگ آتے کرتے ہیں، یہی امن خراب کرتے ہیں، اور پھر مسلمان جب اپنا حق مانگتے ہیں، اپنے رسول کے لیے بات کرتے تو ان کو دہشت گرد بولا جاتا ہے. لہذا ہماری یہی ڈیمانڈ ہے، یہی مانگ ہے، ان خاکوں کو جلد از جلد بھنگ کیا جائے اور ان گستاخوں کو کڑی سے